الحمد لله رب العالمين، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وأصحابه وذرياته أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون، كلا لو تعلمون علم اليقين. لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين، ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. صدق الله مولانا العلي العظيم. اس سورت کا نام سورہ تکاثر ہے، جو مکہ معظمہ میں نازل ہوئی اور 8 آیتوں پر مشتمل ہے، اور یہ سورت اس قابل ہے کہ ہم لوگ اس میں بیان کردہ مضمون کو ہر وقت پیش نظر رکھیں اور اس کی روشنی میں اپنا جائزہ لیتے رہیں اور آخرت کے لیے تیاری کرتے رہیں. اس سورت کا آغاز اس آیت سے ہوا ہے کہ الہاکم التکاثر، کہ تم لوگوں کو تکاثر نے غفلت میں ڈال رکھا ہے. تم لوگوں سے مراد بظاہر تمام مخاطبین ہیں جو اس سورت کو پڑھنے والے ہیں. اور کفار اور منافقین اور بدعمل لوگ اس کے اولین مخاطب ہیں. اور تکاثر کے تین معانی حضرات مفسرین سے منقول ہیں. پہلے معنی یہ ہیں کہ کثرت کے ساتھ مال کو جمع کرنا، تو اس اعتبار سے مطلب یہ ہوگا کہ ہر آدمی کی سرشت میں یہ بات داخل ہے کہ وہ یہ کوشش کرتا رہتا ہے، مسلسل اسی فکر اور دھن میں لگا رہتا ہے
کہ اس کے پاس زیادہ سے زیادہ مال و دولت جمع ہو جائے. زندگی کے آخری پڑاؤ تک کیوں نہ پہنچ جائے، لیکن یہ تکاثر کی جو صفت ہے اس سے بہت کم لوگ محفوظ رہ پاتے ہیں. تو ایک تفسیر تو تکاثر کی یہ ہے جو بالکل واضح ہے، اور دوسری تفسیر تکاثر کی یہ کی گئی ہے کہ مال کے ذریعے سے دوسرے پر اپنی فوقیت جتانا، جس کو تفاخر بھی کہا جاتا ہے، کہ آدمی یہ چاہتا ہے کہ میں ایسا مکان بناؤں جیسا کسی نے آج تک نہ بنایا ہو، تاکہ اپنا فخر دوسروں پر کر سکے. ایسی گاڑی لے کر کے آؤں جو گاڑی آج تک کسی نے نہ لی ہو، ایسی فیکٹری بناؤں جو بے نظیر اور بے مثال ہو، اتنا زیادہ مال و دولت جمع کروں کہ کوئی مجھ سے آگے نہ رہ جائے، شہر کے اعتبار سے، ضلع کے اعتبار سے، صوبے کے اعتبار سے، ملک کے اعتبار سے، حتیٰ کہ دنیا کے اعتبار سے. تو یہ بھی تکاثر کا ایک مطلب بیان کیا گیا ہے. اور تیسرا مطلب بعض حضرات نے یہ بیان کیا کہ اس سے مراد خاص قسم کا تکاثر ہے، وہ یہ کہ آدمی شریعت کی حدود کو پامال کر کے ناجائز طریقوں سے مال و دولت جمع کرے، اور پھر مال کے جو حقوق ہیں ان کو ادا کرنے میں کوتاہی کرے، تو تکاثر کا مصداق اسے قرار دیا جائے گا. اور اس تفسیر کی وجہ یہ ہے کہ محض مال و دولت جمع کرنا یہ شریعت میں معیوب نہیں ہے، بلکہ اللہ تبارک و تعالی نے انسان کی فطرت میں مال کی محبت رکھی ہے، اور یہ دنیا کی آبادی کے لیے ایک درجے میں ضروری بھی ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا زین للناس حب الشہوات من النساء والبنین والقناطیر المقنطرة من الذهب والفضة والخیل المسومة والانعام والحرث. کہ لوگوں کے لیے مزین کر دیا گیا شہوات کی محبت کو، عورتوں کی محبت ہے، بچوں کی، بیٹوں کی محبت ہے، سونے چاندی کے بڑے بڑے ذخیروں کی محبت ہے، گھوڑوں کی محبت ہے، چوپایوں کی محبت ہے، کھیتی باڑی کی محبت ہے. تو جب یہ بات فطرت میں ڈال دی گئی تو بقدر ضرورت، برائے ضرورت، شرعی حدود میں رہتے ہوئے ان چیزوں کو حاصل کرنا کوئی معیوب نہیں ہے. یہ تکاثر معیوب جب ہوگا جب کہ ناجائز طریقوں پر اسے حاصل کیا جائے.
حقوق کو ادا نہ کیا جائے، اور اسی طرح کا تکاثر در حقیقت غفلت کا سبب بنتا ہے کہ آدمی اللہ رسول کو بھول کر روپیے پیسے کا غلام بن جاتا ہے، دن رات 99 کے پھیر میں لگا رہتا ہے اور اپنے انجام کو بھول جاتا ہے۔ سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ آدمی یہ کہتا ہے مالی مالی، میرا مال میرا مال، فرمایا مال تو بس تین ہیں، جو تم نے کھایا پیا برابر کیا وہ تمہارے کام آیا، جو پہن کر کے پرانا کر دیا وہ تمہارے کام آیا، اور جو اللہ کے راستے میں خرچ کر کے اللہ کے خزانے میں جمع کر دیا وہ تمہارے کام آئے گا۔ تو یہ مال جسے ہم جمع کر رہے ہیں بڑی تعداد میں بڑی مقدار میں، یہ ہمارے کام جب آئے گا؟ جب ہم جائز طریقوں سے جمع کریں، جائز جگہوں پر خرچ کریں، جو حقوق اللہ تعالیٰ نے ہم پر عائد کیے ہیں مالی اعتبار سے ان کو بجا لائیں۔ اگر ان باتوں کا خیال نہیں رکھا جائے گا تو یہ مال ہمارے لیے بوجھ بن جائے گا، مصیبت بن جائے گا، لعنت بن جائے گا، زحمت بن جائے گا۔ اسی طرح نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے انسان کی جبلت بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اگر آدمی کو ایک میدان بھر کر کے سونا دے دیا جائے تو وہ چاہے گا کہ مجھے دو میدان بھر کے سونا مل جائے، دو دے دیے جائیں تو تیسرے کا متمنی رہے گا۔ اور پھر ارشاد فرمایا کہ اللہ تبارک و تعالی اس کی تمناؤں کو تو جب ہی ختم فرمائیں گے جب کہ یہ مٹی میں جا کر کے مل جائے گا اور موت کے مرحلے سے گزر جائے گا۔ اسی لیے اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا الہاکم التکاثر حتی زرتم المقابر، کہ تمہیں مال و دولت کی کثرت نے غفلت میں ڈال رکھا ہے، یہاں تک کہ تم قبر تک پہنچ جاؤ، یعنی اس وقت تک یہ سلسلہ چلتا رہے گا جب تک کہ تمہیں موت نہ آ جائے۔ زرتم المقابر سے موت مراد ہے، ظاہر ہے کہ جب موت آئے گی تو ساری تمنائیں دھری کی دھری رہ جائیں گی، سب مال و دولت چھوڑ کر کے یہاں سے جانا پڑے گا۔ اگر حقوق ادا کیے ہیں تو یہ مال رحمت بن جائے گا۔ سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا نعم المال الصالح للرجل الصالح، اچھا اور حلال مال نیک آدمی کے لیے بہترین معاون ہے، مددگار ہے، اس کے رفع درجات کا ذریعہ ہے، اور اس کے بالمقابل
جو شخص مالی حقوق ادا نہ کرے اور شریعت کی حدود کی رعایت نہ رکھے اس کے لیے یہ مال وبال جان بن جائے گا۔ چونکہ تذکرہ ایسے ہی لوگوں کا چل رہا ہے، اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے آگے فرمایا، اچھی طرح سے جان لو، پھر فرمایا کہ ضرور جان لو گے، پھر فرمایا کہ بالکل ایسے جان لو گے جیسے کہ یقینی علم ہوتا ہے، اور وہ کیا جان لو گے؟ وہ یہ کہ جہنم میں جو عذاب ہوگا بدعملوں کو، بے ایمانوں کو، اللہ کے منکروں کو، رسول کی تکذیب کرنے والوں کو، وہ اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے۔ ابھی تو علم یقین کا درجہ ہے کہ قرآن بتا رہا ہے، رسول بتا رہے ہیں، اور جب اپنی آنکھوں سے دیکھ لیں گے تو عین الیقین کا درجہ ہو جائے گا، جو علم الیقین سے بھی آگے بڑھا ہوا ہے۔ اور فرمایا کہ یہ بات پیش آ کر کے رہے گی، ذرہ برابر بھی اس میں شک مت کرنا، اگر غفلت میں پڑے رہے تو بہت نقصان ہوگا، تمہیں غفلت میں نہیں پڑنا ہے۔ مال ہو، اولاد ہو، دنیا کا کاروبار ہو، کوئی حرج نہیں، اس سے فائدہ اٹھاؤ۔ ذالک متاع الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی میں یہ سب چیزیں برتنے کے سامان ہیں، کوئی حرج کی بات نہیں، مگر یہ تمہیں اللہ سے غافل نہ کریں، یہ تمہیں رسول اللہ سے غافل نہ کریں، یہ تمہیں شرعی احکام سے غافل نہ کریں، اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں۔ اسی بات کو دوسری آیت میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ ومن یفعل ذلک فاولئک هم الخاسرون۔ اے ایمان والو، تمہارے مال، تمہاری اولادیں تمہیں اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں، اور جو ایسا کرے گا یعنی غفلت میں پڑا رہے گا، وہی لوگ ٹوٹے اور نقصان میں۔ سورہ نور میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ایسے لوگوں کی تعریف فرماتے ہوئے جو تجارت کے باوجود، دنیا کی مصروفیتوں کے باوجود اللہ کی یاد سے غافل نہیں رہتے، ان کی اللہ نے تعریف فرمائی، رجال لا تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ وإقام الصلاة وإیتاء الزکاة، کہ وہ لوگ ہیں کہ کاروبار، بیع و شراء، دنیا کی مصروفیات انہیں غفلت میں نہیں ڈالتی، اللہ کی یاد سے، نماز سے، زکوٰۃ سے وغیرہ۔ تو اسی مفہوم کو اس صورت میں اللہ تعالیٰ نے دوسرے انداز میں پیش فرمایا ہے، تنبیہ والے انداز میں، کہ ذرا اپنا جائزہ لو، تم کس حرص میں اور کیسی غفلت میں پڑے ہوئے ہو، یہ سلسلہ آخر کب تک چلے گا، زیادہ چلنے والا نہیں ہے، ہوشیار رہو،
بہت جلد وہ دن آنے والا ہے جب تم اس دنیا کو چھوڑ کر ایک دوسرے عالم کی طرف منتقل ہو جاؤ گے، قبر میں چلے جاؤ گے۔ یہ مدت زیادہ سے زیادہ کتنی ہو سکتی ہے؟ سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، میری امت کی اوسط عمر 60 سے 70 سال کے بیچ میں ہے، اور 70 سے اوپر کم ہی لوگ جا پائیں گے، یہی ہو بھی رہا ہے۔ لہذا غفلت میں نہ رہو، قبل اس کے کہ مقبرے تک پہنچنا ہو، قبر تک پہنچنا ہو، اس سے پہلے ہوش میں آ جاؤ۔ اس کے بعد آخری آیت میں بہت اہم تنبیہ فرمائی گئی، جس کا خلاصہ یہ ہے کہ انسان کو اللہ کی طرف سے جو نعمتیں عطا ہوتی ہیں، کھانے پینے کی نعمتیں ہوں، پہننے اوڑھنے کی نعمتیں ہوں، رہنے سہنے کی نعمتیں ہوں، جن کو آدمی اپنے اعتبار سے استعمال کرتا ہے، اور بظاہر ایسا لگتا ہے کہ آدمی خود مختار ہے، جیسے چاہے جہاں چاہے استعمال کرے، لیکن اللہ تبارک و تعالی نے متنبہ فرما دیا کہ نعمتیں تمہیں دی ضرور گئی ہیں، لیکن قیامت میں ان کے بارے میں پوچھ ہونی ہے۔ ثم لتسألن یومئذ عن النعیم، پوچھا جائے گا، ہم نے تمہیں مال و دولت دیا، ہم نے تمہیں صحت اور تندرستی دی، ہم نے تمہیں قوت گویائی دی، ہم نے تمہیں دیکھنے کے لیے آنکھیں دیں، ہم نے تمہیں سننے کے لیے کان دیے، ہم نے تمہیں عزت دی، عافیت دی، علم دیا، سمجھ بوجھ دی، لوگوں پر اختیار اور اقتدار دیا، تم نے اس کا کیا کیا؟ اس بارے میں سوال ہوگا، اس لیے ابھی سے ہوشیار رہنے کی ضرورت ہے۔ حدیث کی کتابوں میں آتا ہے کہ ایک دن دوپہر کے وقت سرور عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اپنے دولت خانے سے باہر تشریف لائے مسجد کی طرف، کچھ دیر میں دیکھا کہ سیدنا حضرت صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف لا رہے ہیں۔ پیغمبر علیہ السلام نے پوچھا کہ اس وقت تم یہاں کیسے؟ کہ جی بس جی چاہ رہا تھا۔ پھر دیکھا کہ سیدنا حضرت فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ بھی تشریف لے آئے، آپ نے ان سے بھی پوچھا کہ یہ بے وقت تم کیسے آئے؟ تو عرض کیا کہ کیا کریں، گھر میں کچھ کھانے کو نہیں تھا، بھوک شدید لگ رہی تھی، بے چینی تھی، تو خیال آیا کہ چلو مسجد ہی چلے جائے۔ بہرحال نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ آؤ چلو، ایک انصاری صحابی ابو الہیثم ابن تیہان رضی اللہ تعالی عنہ کے باغ میں چلتے ہیں، اللہ نے انہیں بہت نعمتوں سے نواز رکھا ہے۔ چنانچہ یہ تینوں حضرات وہاں تشریف لے گئے، اتفاق سے وہ وہاں باغ میں موجود نہیں تھے، ان کے گھر والے تھے۔ پوچھا کہ کہاں گئے ہیں؟ کہ پانی لینے گئے ہیں، اونٹنی پر
مشکیزہ وغیرہ لے کر پانی بھرنے گئے تو گھر والوں نے اصرار کیا کہ آپ تشریف رکھیں، ابھی آتے ہی ہوں گے۔ چنانچہ یہ تینوں حضرات وہاں تشریف فرما ہو گئے۔ اتنے میں حضرت ابو الحیثم رضی اللہ تعالی عنہ پانی لے کر تشریف لے آئے، اور جب یہ نظر پڑی کہ پیغمبر علیہ السلام اور حضرات صاحبین وہاں موجود ہیں تو خوشی سے گویا باغ باغ ہو گئے، اور بے اختیار زبان سے نکلا کہ آج میرے گھر جیسے مہمان آئے ہیں ایسے مہمان تو کسی کے گھر نہ آئے ہوں گے۔ بہت ہی زیادہ خوش ہوئے، اور جلدی جلدی ایک درخت پر سے کھجور کے خوشے لا کر کے پیش کیے، جس میں کچھ پکی کھجوریں تھیں، کچھ گدری کھجوریں تھیں، اور پھر جلدی جلدی بکری ذبح کی اور کھانے کا اہتمام کیا۔ نبی اکرم علیہ الصلاۃ والسلام بھی بہت خوش ہوئے، اور خلاصہ یہ کہ جب آخر میں کھجوریں بھی نوش فرما لیں اور کھانا بھی کھا لیا، ٹھنڈا پانی بھی پی لیا، تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ ان سب چیزوں کے بارے میں قیامت میں سوال ہوگا، اس لیے آدمی کو ہوشیار رہنا ہے، نعمتوں کی ناقدری نہیں کرنی، ناشکری نہیں کرنی، ان کا غلط استعمال نہیں کرنا ہے، بلکہ ان کا صحیح استعمال کر کے اللہ کے دربار میں اجر و ثواب کے حصول کی امید رکھنی ہے۔ یہی بات اس سورت میں فرمائی گئی ہے، ارشاد ہوتا ہے ألهاكم التكاثر حتى زرتم المقابر، تم کو مال دولت پر تفاخر اور اس کی کثرت نے غفلت میں ڈال رکھا ہے، یہاں تک کہ تم دیکھ لو قبریں، یعنی قبرستان پہنچ جاؤ، جب تک تم اس غفلت میں پڑے رہتے ہو۔ كلا سوف تعلمون ثم كلا سوف تعلمون كلا لو تعلمون علم اليقين، ہرگز نہیں، یعنی یہ دنیاوی ساز و سامان فخر کا ذریعہ اور دل لگانے کی چیز نہیں ہے، عن قریب تم جان لوگے اور تم کو بہت جلد قبر میں جا کر معلوم ہو جائے گا، اور پھر جب میدان حشر میں پہنچو گے تو علم یقین حاصل ہو جائے گا۔ لَتَرَوُنَّ الْجَحِيمَ ثُمَّ لَتَرَوُنَّهَا عَيْنَ الْيَقِينَ، اور تم لوگ ضرور دوزخ کو دیکھو گے، یعنی جو بد عمل ہیں، بے ایمان ہیں، غلط کار ہیں، غافل ہیں، لہو لعب میں پڑے ہوئے ہیں، ضرور جہنم کو دیکھیں گے، دوزخ کو دیکھیں گے، اور پھر یقین کی آنکھوں سے دیکھیں گے۔ ثم لتسألن يومئذ عن النعیم، پھر تم سے پوچھ ہوگی اس دن نعمتوں کے بارے میں، اس لیے ابھی سے آدمی کو پوری طرح
تیاری کرنے کی کوشش کرنی چاہیے کہ کل کو ذلت و رسوائی کا سامنا کرنا نہ پڑے اور سرخروئی نصیب ہو. اللہ تعالی ہم سب کو ہر طرح کی غفلت سے محفوظ فرمائے، اپنی رضا اور خوشنودی سے مالا مال فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.